ہمارا ایک ہی پیغام ہے کہ پاکستان ایک کتا قوم ہے، پاکستان ایک کتا، پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد، عمران خان زندہ باد، عمران خان زندہ باد۔ پاکستانیوں، میں عمران خان کا ایک کارکن اور ایک سپاہی اپنی قوم کے سامنے، اسلام آباد کے شہریوں کے سامنے حلف اٹھاتا ہوں اور عہد بھی کرتا ہوں کہ پرائم منسٹر صاحب کا اگر حکم ہوا تو پارلیمنٹ سے استعفی کی بات ہوتی ہے، وہ کیا چیز ہے، اپنے ملک کے لیے جان بھی خاطر ہے۔